بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ماشاءاللہ جی شادی جی بارات ہے پیتی چوں نرتوپا آئی جی ملک واسف خان جی پیتی نے ساجد خان نے بھائی نے شادی ماشاءاللہ. السلام علیکم خان بابا کیا حال ہے جی؟ آگے آج بارات ہے ہاں ماشاءاللہ بڑا دھوم دھام نال ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ زبردست جی سارے کیا حال ہے جی؟ مبارک جی ماشاء اللہ جی آج بارات آ گئی ہے ماشاء اللہ جی اللہ پاک خان ماشاء اللہ جی توبہ گرا جی ادھر ماشاء اللہ بارات آ گئی ماشاء اللہ جی استقبال ایسے بیٹھے. السلام علیکم ماشاء اللہ جی جی ماما جی ویلکم کرنے آسے جی ساڑے ماما سارے کھلے. السلام علیکم جیو جی ماشاء اللہ پہنچ آئے ہو ماشاء اللہ اصا بھی نال کہنا تھا نہیں ہاں جی ہو ماشاء اللہ نٹوپا زندہ باد جی ماما جی نال لائے ہو ہاں خان بابا موجا بنائی ہے اللہ ماشاء اللہ مبارک تو بھی اون پڑھائی نہیں شادی ہاں یا ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ ماشاء اللہ جی ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب جی ڈاکٹر صاحب نکاح نہیں تقریب ہو سی جی نکاح پڑھایا ہوا سی اس کی تیاری اعظم خان صاحب لکھنے نہیں پائے ڈاکٹر صاحب خدمت میں مانا نہیں پہ کر رہے بڑی ماشاء اللہ آواز مارو
कांड कार के बैठा मैं यार टेबल है ना टेबल अलग कल टेबल दी बीच में यार और जीव जीव मार يا ما شاء الله خدمت پہ کرنے ہو ہاں مہمانے نے خدمت کرنے ہو پہ ہاں جی يا ما شاء الله مسيرو چیک کے رکھو گا میں الا یا زبردست ہے ہاں بہت کون کام ہے جی ما شاء الله یا ما شاء الله يا ما شاء الله چیک کر رکھو کم ہے خراب
ہو گیا یار آنند مجھے صحیح نہیں ہے آنند مجھے صحیح نہیں ہے تا نہیں دیتے ہیرن کا میں بھائی پیسے دوں آنند نہیں آئے بھی ماشاء اللہ او خیری آئے ہو خیری آئے ہو کتوں آئے ہو اٹک تو بہت نیڑے آئے ہو ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی انتظام ہے تو بہت زبردست نہ ڈوبے لگی دے جی جی کیا حال ہے ٹھیک ہے انتظامیہ تو ہے ہاں ٹھنڈے ٹھنڈے شربت دے نال مٹھائیاں چاواں نہ ڈوبے والے رول بنائیے ماشاء اللہ انتظام کیتے نے ہاں پیدی والے خدمت کرنے ہوئے ماشاء اللہ جی السلام علیکم جی کیا حال ہے جی سر جی ٹھیک ہو کیوں چو جانی کانڈ کر کے بیٹھا پایا الا کلے ٹیبل دی پیسے جی او جی او مار ماشاء اللہ خدمت پہ کرنے ہو ہاں مہمان نہیں خدمت کرنے ہو پائے ہاں ماشاء اللہ مسیرو چیک کے رکھو گا میں اللہ یو زبردست ہے ہاں چیک کے رکھو گمے والا ہو گیا آنند مجھے صحیح نہیں ہے آنند مجھے صحیح نہیں ہے تا نہیں دیتے ہیرن کا میں بھائی پیسے دوں آنند نہیں آئے بھی ماشاء اللہ او خیری آئے ہو خیری آئے ہو کتوں آئے ہو اٹک تو بہت نیڑے آئے ہو ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی انتظام ہے تو بہت زبردست نہ ڈوبے لگی دے جی جی کیا حال ہے ٹھیک ہے انتظامیہ تو ہے ہاں ٹھنڈے ٹھنڈے شربت دے نال مٹھائیاں چاواں نہ ڈوبے والے رول بنائیے ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ کیا حال ہے جی ٹھیک ہو ماشاء زبردست انتظام کیتے نے ہاں پیدی والے خدمت کرنے ہوئے ماشاء اللہ جی او زبردست نہ ٹوپ
السلام علیکم ہلا آ گئے ہو کیا حال ہے پیتی نے جا او جی یو ماشاءاللہ دارو کیا حال ہے ٹھیک ہو او جی جا ماشاءاللہ ماشاءاللہ ٹوپیس تو ماں چھگے کیا حال ہے جی مرن صاحب ٹھیک ہو کرم خیر کریو آ کے اج باراتا تے ہاں جی ساڈے خان پاکستان دی گل بیٹو پہلے خان بچے نے جانا جی اللہ پاک واسف خان پیدی والے نے ساجد خان پیدی والے نے پائی نہیں شکر بہت زبردست پروگرام بہت تیری خیر مبارک جی خان بابا ہو گیا لیکن خیر دعا خیر ہو گئی ہاں نکاح ہو گیا زبردست جی ماشاء اللہ بہترین نظام ہوا ہے جی بہترین نظام ہوا ہے ماشاء اللہ زبردست جی دیہاتی جی بالکل جی بہت زبردست ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ کیا حال ہے بابو ٹھیک ہو ماشاء اللہ کیا جہ رہے نظام اچھا ہے ہاں زبردست دعا خیر ہو رہی جی ماشاء اللہ دعا خیر ہو گئی جی تو ہوں بارات جلسی جی ماشاء اللہ پیتی دوست سارے مل رہے ہیں سیشن ہو رہا ہے جی لال جی ماشاء اللہ جی جی بالکل خدمت زبردست ہو گئی ماشاء اللہ جی جی ماشاء اللہ زبردست فوٹو سیشن ہونا ہے دل میں کیسے ہے رشتے
ہوٹل بھی آئے بان کافی تعداد ہے لوکل ساڑی طرف بھی دولا صاحب مبارک ہوئے نے ہاں السلام علیکم ہاں ماشاءاللہ زبردست جو ماشاءاللہ خان بابا اج خوش ہو بہو ہاں ماشاءاللہ یہ نکے کا یہ میرا پڑھیا او ماشاءاللہ او جی او ماشاءاللہ جی تے بہو بہو مبارک جی تسا ماشاءاللہ جی اللہ پاک خیر عمل کرے کامیاب کرے تیری گھران نہیں سامنے سامنے دس دی ماشاءاللہ جو ماشاءاللہ کیا حال ہے ٹھیک ہو بابو آج کو انتظامی آئے ہو ہاں ماشاءاللہ زبردست جو کیا حال مینا کدھر آیا ہے جنجے دے آئے کیڑے گرائے چوں ارونے چوں ارونے چوں پیتی آیا تے پیتی چوں آتے ادھر نٹو پہ ہاں جو تے کیجے رہی جان مزہ آیا ہاں خوش ہیں او جیو ماشاءاللہ کام کر کر کے تھک گن جی بنے کیا حال ہے کیوں تھک گئے نہیں موج جا ہاں یہ جوان موج جا ہے تو مان دے نا تھکے ہیں ہلا او جی موج جا زبردست